من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. برابر نہیں ہیں دوزخ والے اور جنت والے. جنت والے وہی کامیاب ہونے والے ہیں، یعنی مراد کو پانے والے ہیں. اگر ہم اتارتے اس قرآن کو ایک پہاڑ پر تو آپ دیکھتے کہ وہ دب جاتا، پھٹ جاتا اللہ کے ڈر سے. اور یہ مثالیں ہم سناتے ہیں لوگوں کے لیے تاکہ وہ غور و فکر کریں. وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، جانتا ہے جو پوشیدہ ہے اور جو ظاہر ہے. وہ بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے. وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں. وہ بادشاہ ہے، پاک ذات ہے، سب عیبوں سے سالم، امان دینے والا، پناہ میں لینے والا، زبردست دباؤ والا، صاحب عظمت. پاک ہے اللہ ان کے شریک بتلانے سے. وہ اللہ ہے بنانے والا، نکال کھڑا کرنے والا، صورت کھینچنے والا. اسی کے ہیں سب نام اچھے اچھے. باقی بیان کرتے ہیں جو کچھ ہیں آسمان اور زمین میں اسی کی، اور وہی زبردست حکمت والا ہے. لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ، دوزخ والے اور جنت والے برابر نہیں ہو سکتے. لہذا چاہیے کہ آدمی اپنے کو جنت کا مستحق ثابت کرے، جس کا راستہ قرآن کریم کی ہدایات کے سامنے جھکنے کے سوا اور کچھ نہیں ہے. مقام حسرت اور افسوس ہے آدمی کے دل پر قرآن کا اثر کچھ نہ ہو، حالانکہ قرآن کی تاثیر اس قدر زبردست اور قوی ہے کہ اگر وہ پہاڑ جیسی سخت چیز پر اتارا جاتا اور اس میں سمجھ کا مادہ ہوتا تو وہ بھی متکلم کی عظمت کے سامنے دب جاتا اور مارے خوف کے پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. موشی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہ عظمت رکھی ہے. چنانچہ میرے والد مرحوم نے ایک طویل نظم کے ضمن میں یہ تین شعر بھی لکھے تھے. سنتے سنتے نغمہ ہائے محفل بدعات کو، کان بہرے ہو گئے دل مزہ ہونے کو ہے. آؤ سنائے تمہیں وہ نغمہ مشروع بھی، پارا جس کے لہن سے طور ہدا ہونے کو ہے. حیف گر تاثیر اس کی تیرے دل پر کچھ نہ ہو، کہو جس سے خاشع متصدع ہونے کو ہے. خلاصہ ان اشعار کا یہ ہے کہ پہاڑ جس کے ذریعے سے ریزہ ریزہ ہو جاوے، تعجب ہے کہ انسان اس سے کچھ اثر نہ لے. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، یعنی کافروں کے دل بڑے سخت ہیں، یہ کلام سن کر بھی ایمان نہیں لاتے. اگر پہاڑ سمجھے یعنی اس میں کچھ شعور ہو تو بھی دب جائے. یہ تو کلام کی عظمت کا ذکر تھا، آگے متکلم کی عظمت و رفعت کا بیان ہے. یعنی جس کا یہ کلام ہے وہ ذات سب نقائص اور کمزوریوں سے پاک ہے اور سب عیوب و آفات سے سالم. نہ کوئی برائی اس کے بارگاہ تک پہنچی نہ پہنچے گی. مومن کا ترجمہ امان دینے والا کیا ہے،
اور بعض مفسرین کے نزدیک مصدق کے معنی میں یعنی اپنے اور اپنے پیغمبروں کے قولوں میں فعلاً تصدیق کرنے والا ہے، یا مومنین کے ایمان پر مہر تصدیق ثبت کرنے والا ہے، اس کے ذات و صفات اور افعال میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا۔ خالق و باری کے فرق کی طرف ہم نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ میں تفسیر بتلا دی ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نطفے سے انسان کی تصویر کھینچی، وہ نام جو اعلیٰ درجے کی خوبیوں اور کمالات پر دلالت کرتا ہے، زبان حال سے یا قال سے بھی، جس کو ہم نہیں سمجھتے۔ کائنات کی تمام چیزیں اسی کی تسبیح بیان کرتی ہیں، تمام کمالات و صفات الہیہ کا مرجع ان دو صفتوں عزیز اور حکیم کی طرف ہے، کیونکہ عزیز کمال قدرت پر اور حکیم کمال علم پر دلالت کرتا ہے، اور جتنے کمالات علم اور قدرت سے کسی نہ کسی طرح وابستہ ہیں۔ روایات میں سورہ حشر کی ان تین آیتوں وہ اللہ الذی سے لے کر آخر تک بہت فضیلت آئی ہے۔ مومن کو چاہیے کہ صبح و شام ان آیات کی تلاوت پر پابندی رکھے۔ ان آیات پر سورہ حشر مکمل ہوئی۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 20 تا 24 پانچ آیات تلاوت کی گئی ہیں۔ اللہ کا کلام، ایک ایک آیت پہ اگر انسان غور و فکر کرنے لگے تو زندگی میں انقلاب برپا کرنے کے لیے کافی ہے۔ صاف صاف الفاظ میں ارشاد فرمایا، جہنمی اور جنتی دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ جہنم کے تصور سے پیتے پانی ہو جاتے ہیں۔ جہنم کا سب سے ہلکا درجے کا عذاب یہ ہے کہ جہنمی کو آگ کے دو جوتیاں پہنائی جائے گی، یغلبن و دماغ، اس سے اس کا دماغ ایسے کھولنے لگے گا جیسے چونڈے پر چولہے کے اوپر جوش مارتے ہوئے ہانڈی کھولتی ہے۔ جب یہ ہلکے درجے کا عذاب ہے تو پھر بڑے درجے کا عذاب کیا ہوگا؟ اور جنت والوں کا کیا کہنا کہ ادنا سے ادنا جنتی کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت عطا کی جائے گی، جس کی کچھ تفصیل ہم نے سورہ واقعہ کے اندر پڑھی۔ تو دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس لیے اعلان فرمایا، اصحاب الجنت هم الفائزون، جنت والے ہی کامیاب ہونے والے ہیں، وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم جنت والے راستے کو اختیار کریں، اور اس کا راستہ ایک ہی ہے، اللہ تعالیٰ کے احکام کے سامنے جھکنا، مر مٹنا، اس پر عمل کرنا، اور اپنی زندگی کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو بنا لینا۔ اس کے علاوہ کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ بھلا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی بامبے جانا چاہتا ہے اور وہ حیدرآباد کی ٹرین میں سوار ہو گیا اور دعا بھی کر رہا ہے کہ اللہ مجھے عافیت کے ساتھ بامبے پہنچا دے، کبھی بھی نہیں پہنچ سکتا کیونکہ آپ نے گاڑی غلط اختیار کی ہے۔ اگر بامبے جانا ہے تو بامبے کی گاڑی میں سوار ہونا پڑے گا۔ اب آدمی دعا تو بہت کرتا ہے کہ اللہ مجھے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، لیکن زندگی کا رخ بدلا ہوا نہیں ہے۔ تو ان خیالست و معالست و جنوں، اللہ کی قدرت تو بہت بڑی ہے، اس کا سوال نہیں ہے، لیکن راستہ جو ہم کو بتلایا گیا تھا، اس غلط راستے کو چھوڑ کر آدمی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا۔ اور یہ قرآن، جس کے سامنے جھکنے پر اللہ تعالیٰ جنت والوں میں شامل فرمائیں گے، اتنا عظیم کلام ہے، ایسا بھاری بھرکم کہ اللہ فرماتا ہے کہ اس قرآن کو ہم پہاڑ پر اتار دیتے اور اس میں ذرہ برابر شعور اور سمجھ ہوتی تو یہ اللہ کے اس کلام کی عظمت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اتنی عظمت اور زبردست کتاب اللہ نے عطا فرمائی ہے کہ پہاڑ بھی اس کے بوجھ کے ذریعے سے پاش پاش ہو جاتا۔ لیکن تعجب ہے کہ انسان کا دل اس سے بھی زیادہ سخت ہو گیا کہ کلام الہی کو سن کر نہ پسیجتا ہے، نہ اس پر غور و فکر کرنے کی اس کو نوبت آتی ہے۔ اس آیت کے اندر کلام کی عظمت اور بزرگی کو بیان کیا گیا، اور متکلم یعنی جس کا یہ کلام ہے اللہ تعالیٰ کے ذات اقدس، ان کی چند صفات اگلے آیتوں میں بیان فرمائی جا رہی ہیں، اور یہ مثالیں دل بہلانے کے لیے قصے کہانیاں نہیں ہیں۔ لعلہم یتفکرون، تاکہ وہ ان آیات کے اندر غور و فکر کریں۔ چنانچہ متکلم یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کو بیان کر ارشاد فرمایا، اللہ کی ذات اقدس ایسی ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، بندگی کے لائق کوئی نہیں ہے، بھکتی اور اطاعت صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ہوگی، وہ پوشیدہ اور ظاہر تمام چیزوں کا جاننے والا ہے۔
یہ غیب اور ظاہر ہمارے لیے اللہ کے لیے سب برابر ہے، وہ الرحمن اور الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام، ان میں سے دو نام اس آیت میں ذکر کیے گئے، یعنی بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا، مطلب یہ کہ اس کی رحمت ایسی نہیں ہے کہ اگر کسی کو دے دے تو اس میں سے کچھ کم ہو جاوے، ہر ایک کو خوب دے گا اور دینے کے بعد بھی اس کی رحمت جوں کہ تم بلکہ اس سے بڑھ کر باقی رہے گی۔ اللہ کی ذات اقدس ایسی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ الملک یعنی بادشاہ ہے۔ قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے لمن الملک اليوم، کہاں ہیں ملک و ملت اور سلطنت کے دعوے کرنے والے، بتاؤ آج کے دن بادشاہت کس کی ہے؟ کیا جواب دے سکتے ہیں؟ للہ الواحد القہار، اللہ تعالیٰ ہی کی بادشاہت ہے۔ القدوس، اس کے ذات اقدس تمام عیوب اور نقائص سے پاک ہے۔ السلام، سالم ہے، امن دینے والا ہے یعنی تصدیق کرنے والا، اور اللہ کے نام کے اندر خود سلامتی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ سالم بھی اور امن دینے والے۔ المہیمن، جس کا مطلب یہ ہے پناہ دینے والا۔ العزیز، زبردست طاقت کا مالک۔ الجبار، عظمت و دباؤ والا۔ المتکبر، کبریائی اور ساری کی ساری بڑائی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے۔ تو یہ وجہ ہے کہ نماز کے تکبیرات انتقالات میں ہم کیا کہتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، یعنی اللہ بڑا ہے، اللہ بڑا ہے، نہ میں بڑا ہوں، نہ کائنات، نہ دنیا کا کوئی بادشاہ، نہ کوئی اور دولت۔ سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام شرک کرنے والوں کے شرک سے پاک ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ الخالق، پیدا کرنے والا ہے۔ الباری، نکال کھڑا کرنے والا، یہ صفاتی نام ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے۔ المصور، اس نے منی کے گندے قطرے کو کیا بہترین شکل عطا فرمائی کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اللہ نے اس کو بہترین سانچے میں ڈھالا ہے، ورنہ منی کا ایک قطرہ اور بوند، اتنی ساری صلاحیت اور صفات اس میں کہاں سکتی ہیں۔ اللہ مصور ہے، اس لیے تمام چیزیں اس کو عطا فرمائی۔ لہو الاسماء الحسنی، سارے کے سارے اچھے خاصے نام اسی کے ہیں۔ چنانچہ ترمذی شریف کے حدیث میں ہے کہ اللہ کے 100 نام ہیں سوائے ایک کے، یعنی ایک کم 100، مطلب 99 نام۔ من احصاها دخل الجنہ، جو ان ناموں کو شمار کرے گا، پڑھے گا، اللہ اس کو جنت کا داخلہ نصیب فرمائیں گے۔ اور وہ 99 نام ترمذی شریف کی روایت میں موجود ہیں۔ باقی بیان کرتے ہیں، اسی کے لیے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، وہ العزیز الحکیم، اللہ ہی زبردست حکمت والا ہے۔ العزیز الحکیم، یہ قرآن مجید کے اندر کئی مقامات پر صفتیں آتی ہیں۔ عزیز کا مطلب یہ ہے کہ تمام قدرت کے کمالات اللہ کے ذات اقدس میں ہیں، اور حکیم کا مطلب یہ کہ اس کا علم اتنا وسیع ہے جو اللہ کے کمال علم پر دلالت کرتا ہے۔ اللہ سورہ حشر کی نایات بینات پر ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، و نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ ہمیں نماز سے پہلے پوچھا تو اعلان معلوم نہیں ہو رہا تھا۔